पुराने जमाने की बात है। अद्धम नाम के एक दरवेश कलंदर थे जिनका कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं था। वो हमेशा घूमते फिरते रहते। इसी तरह से घूमते फिरते वो बलख शहर पहुंच गए और शहर के बाहर एक कुटिया बनाकर उसमें रहने लगे। इत्तेफाक से बादशाह की बेटी सैर करके वहां से वापस आ रही थी। रास्ते के दोनों तरफ औरतें और बच्चे खड़े थे। वो शहजादी के इस्तकबाल के लिए खड़े थे। अद्धम फकीर भी एक तरफ को खड़े हो गए। जब पालकी उनके करीब से गुजरी तो तेज हवा की वजह से अचानक पालकी का कपड़ा हट गया। फकीर अद्धम की नजर जब शहजादी के रुखे ज़ेबा पर पड़ी तो वो दिलो जान से उसके हुस्न पर फिदा हो गए और पालकी का पीछा करते हुए वो महल तक पहुंच गए। पालकी महल के अंदर चली गई, लेकिन वो वहां पर काफी देर तक खड़े रहे। फिर उन्होंने एक खादम से पूछा कि ये किसका महल है और ये पालकी में कौन सवार थी। खादम ने बताया कि ये बादशाह का महल है और ये पालकी में शहजादी सवार थी जो बाग की सैर करने के लिए गई थी। अद्धम फकीर वहां से चलकर सीधा बादशाह के दरबार में हाजिर हो गए। बादशाह अपने दरबार में बैठे हुए थे। अद्धम फकीर ने उनसे सलाम किया और खड़े हो गए। बादशाह ने अपने वजीर से कहा कि इस भिखारी से पूछो कि इसे हमसे क्या काम है। वजीर अद्धम फकीर के पास गए और पूछे कि तुम्हें क्या काम है। अद्धम फकीर ने बगैर डरे और बगैर कुछ सोचे समझे सारा वाकया बयान कर दिया और कहा कि मैं बादशाह की बेटी से शादी करना चाहता हूँ। बादशाह से कहो कि वो अपनी बेटी का रिश्ता मुझे दे दे। फकीर की बात सुनकर वजीर को बड़ा गुस्सा आया, लेकिन वो शाही आदाब की वजह से खामोश रहा और वजीर बादशाह के पास जाकर खामोशी के साथ खड़ा हो गया। बादशाह ने वजीर की खामोशी देखकर यह अंदाजा लगा लिया कि जरूर कोई बात है। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि बिला झिझक सारी बात बताओ कि ये फकीर क्या चाहता है। वजीर ने अदब बजा लाकर कहा कि हुजूर, इस फकीर ने जो बात कही है मेरी गैरत गवारा नहीं करती कि मैं आपके सामने बयान करूं। जब बादशाह ने इसरार किया तो जो कुछ भी फकीर ने बताया था वो सारा का सारा वजीर ने बादशाह के सामने बयान कर दिया। बादशाह वजीर की बात सुनकर कुछ देर तो खामोश रहा, सर झुकाकर बैठ गया। फिर इसने अद्धम फकीर को अपने पास बुला लिया। बादशाह ने फकीर का हाल वाल पूछा। जब बादशाह को फकीर के आला नस्बी होने का इल्म हुआ तो बादशाह ने कहा कि ए दरवेश, जरा हौसला रखो। मुझे अपनी बेटी का रिश्ता तुम्हारे साथ करने में कोई एतराज नहीं। मैं शहजादी से और शहजादी की माँ से मशवरा करके तुम्हें बताऊंगा। अद्धम फकीर ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ और अपनी झोंपड़ी में वापस आ गया। अद्धम फकीर 3-4 दिन तक इंतजार करते रहे। फिर बादशाह के दरबार में पहुंच गए। बलख का बादशाह अद्धम फकीर के साथ अपनी बेटी की शादी करने के लिए राजी था, लेकिन बादशाह का वजीर इस बात पर राजी नहीं था जो बादशाह की बेटी, जो कि एक शहजादी है, उसकी शादी एक फकीर से कर दी जाए। वजीर को काफी बार समझाया, लेकिन वजीर नहीं माना। फिर बादशाह ने वजीर से कहा कि मैं इस फकीर से वादा कर चुका हूँ, मैं इसे जवाब कैसे दूं? मैं इसे जवाब दूंगा तो मुझे शर्मिंदगी होगी। वजीर बोला, जहाँ पना, ये काम आप मुझ पर छोड़ दें, आप कुछ न बोलें, मैं इस फकीर से खुद ही निपट लूंगा। फिर वजीर ने एक मंसूबा बनाया और फिर शाही खजाने का सबसे कीमती मोती लाकर इस फकीर के सामने पेश कर दिया और अद्धम फकीर से कहने लगा कि अगर तुम बादशाह की बेटी से शादी करना चाहते हो तो बादशाह की एक शर्त है कि इसी तरह का एक और मोती ले आओ ताकि ये जोड़ा बन जाए और इसे शहजादी का जोड़ा तैयार किया जा सके। फिर तुम्हारी शादी बादशाह की बेटी से कर दी जाएगी। अद्धम फकीर ने जब ये सुना तो कहा, अच्छा, बस इतना ही चाहते हो? वजीर बोला, हाँ, बस इसी तरह का एक और मोती चाहिए। फिर अद्धम फकीर वजीर से पक्का वादा लेकर वहाँ से अपने सफर पर रवाना हो गया। अद्धम फकीर को जब पता चला कि इस तरह के नायाब मोती दरिया से मिलते हैं तो वो दरिया के किनारे जाकर बैठ गए और दरिया का पानी निकालकर बाहर फेंकने लगे। वो खाना पीना और सोना सब कुछ भूल गए, बस सुबह शाम और हर वक्त इसी काम में मसरूफ रहते। यहाँ तक कि अल्लाह के हुक्म से वहाँ पर अल्लाह के एक बंदे हाजिर हुए और उन्होंने अद्धम फकीर से कहा कि ए अल्लाह के नेक बंदे, अल्लाह ने तेरी मुराद को पूरा कर दिया है, बस अपने हाथों को रोक लो। मुझे अल्लाह पाक ने तेरे लिए भेजा है ताकि तेरी मुराद को पूरा करूं। बता तू क्या चाहता है। अद्धम फकीर ने जब ये सुना तो वो बहुत खुश हुए और अल्लाह के नेक बंदे से सलाम करने के बाद बोले, ए अल्लाह के बंदे, तुमने मुझे ये काम करने से क्यों रोका? अल्लाह के वो नेक बंदे बोले कि अगर तुम 1000 साल तक भी इस पानी को बाहर निकालते रहो तो ये पानी कम नहीं होगा। इससे बेहतर है कि तुम अपना मुद्दा बयान करो ताकि अल्लाह अज़्ज़ व जल तेरी मुराद को पूरा फरमाए। अद्धम फकीर ने सारी कहानी उस अल्लाह के नेक बंदे के सामने बयान कर दी। जब अल्लाह के नेक बंदे ने सारी कहानी सुनी तो अद्धम फकीर से कहा कि तुम यहाँ खामोशी से बैठ जाओ, मैं तुम्हारे सामने इतने मोती ला दूंगा कि तुम उन्हें उठा भी नहीं सकोगे। अद्धम फकीर खामोशी के साथ बैठ गए और वो अल्लाह के नेक बंदे वहाँ से गायब हो गए। फिर अचानक दरिया के पानी में हलचल हुई और दरिया की लहरों के साथ बेशुमार मोती दरिया के किनारे लग गए और फिर गैब से आवाज आई, ए दरवेश, तुम जितने मोती लेना चाहते हो यहाँ से ले लो। उन दरवेश ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और सारे मोतियों को उठा लिया। अद्धम फकीर ने जब देखा तो उनके अंदर से ऐसे नायाब मोती थे जो किसी भी बादशाह के पास नहीं हो सकते थे। अद्धम फकीर ने ये सब मोती उठाए और अपने बगल में दबाकर बलख शहर पहुंच गए। सुबह होते ही उन्होंने नमाज अदा की
اور اللہ کا نام لے کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو گئے، اور جو بھی موتی انہوں نے اپنے پاس چھپا رکھے تھے وہ سارے بادشاہ کے سامنے پیش کر دیے، اور کہا آپ نے بس ایک موتی کی فرمائش کی تھی، لیکن اللہ نے مجھے اتنے سارے موتی عطا کیے، اگر آپ دیکھتے تو آپ حیران ہو جاتے۔ فی الحال میں ان میں سے صرف یہ 12 موتی لے کر آیا ہوں، آپ انہیں لے لیں اور میرا وعدہ پورا کریں۔ بادشاہ ان موتیوں کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ پھر بادشاہ موتیوں کو ہاتھ میں لے کر وزیر سے مشورہ کرنے لگا کہ اب کیا کرنا چاہیے، لیکن وزیر نے پھر سے وہی بات شروع کر دی کہ ایک بادشاہ کی بیٹی ایک فقیر کے ساتھ کیسے بیاہ دی جائے، اس سے بادشاہ بہت ذلیل ہوں گے۔ بادشاہ نے کہا یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن مجھے اپنی جان پر خطرہ دکھائی دے رہا ہے، یہ درویش مجھے بہت ہی پہنچے ہوئے اور باعظمت دکھائی دیتے ہیں، اور اگر اس نے میرے لیے بد دعا کر دی تو میرے پاس کوئی بھی راستہ نہیں ہوگا۔ لیکن وزیر نے کہا بادشاہ سلامت، آپ پریشان نہ ہوں، بس آپ یہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے جائیے، میں اس بھکاری کو دیکھ لیتا ہوں۔ مجبور ہو کر بادشاہ وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ پھر وزیر نے درویش کو بلایا اور اس سے کہا اے نامردار، تو کس خیال میں مبتلا ہے؟ بادشاہ کی بیٹی تجھے کیسے دے دی جائے؟ تیری یہ مراد کبھی بھی پوری نہیں ہوگی، اور یہ تو خدا کو بھی منظور نہیں ہوگا۔ بہتر یہی ہے کہ تو اپنی جان بچا کر یہاں سے بھاگ جا، ورنہ تیرے ساتھ وہ ہوگا جو تو سوچ بھی نہیں سکتا۔ لیکن درویش قلندر نے جواب دیا اے ظالم، خدا سے ڈر، میں تو اپنی جان سے ہاتھ دھوئے ہوئے بیٹھا ہوں، لیکن تم اپنی خیر مناؤ، تم اللہ کو حاضر ناظر جان کر مجھ سے وعدہ کر کر اسے ٹھکراتے ہو۔ تم نے تو خود مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ایسا موتی لے آؤ تو تمہارے ساتھ بادشاہ کی بیٹی کی شادی کر دی جائے گی، لیکن اب تم مکرتے ہو۔ وزیر نے جب درویش کی بات سنی تو وزیر کو بہت غصہ آیا اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے ذلیل و رسوا کر کے محل سے باہر نکال دو اور دوبارہ محل میں کبھی داخل مت ہونے دینا۔ سپاہیوں نے ادھم فقیر کو پکڑا اور اسے بہت ذلیل کیا اور محل سے نکال دیا۔ ادھم فقیر روتے ہوئے حیران و پریشان اپنی کٹیا میں واپس آ گئے اور پریشان ہو کر وہاں بیٹھ گئے۔ جب شہزادی کو اس بات کا پتہ چلا تو شہزادی کو بہت دکھ ہوا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اچانک بادشاہ کی بیٹی کے پیٹ میں شدید درد ہوا، ہر طرح کا علاج کیا گیا لیکن کوئی فرق نہیں ہوا، اور دیکھتے ہی دیکھتے شہزادی مر گئی۔ شہر میں کوہرام مچ گیا، خود بادشاہ کی حالت بہت بری تھی اور بادشاہ بہت پریشان تھا۔ پھر بادشاہ نے وزیر کو بلایا اور غصے میں بہت برا بھلا کہا۔ وزیر سر جھکا کر کھڑا رہا کیونکہ اب پچھتانے سے کیا ہو سکتا تھا۔ پھر شہزادی کے کفن دفن کا اعلان کیا گیا۔ شہزادی کی قبر کے ارد گرد خیمے نصب کر دیے گئے، قندیلیں روشن تھی، بے شمار حافظ قرآن خانے کے لیے وہاں پر جمع تھے، اور سپاہی بھی ان کی دیکھ بھال کے لیے کھڑے تھے۔ یہ سب سپاہی وہاں کھڑے ہو کر پہرا دے رہے تھے، اور ادھر کٹیا میں اس درویش قلندر کے دل میں آگ لگی ہوئی تھی، اور فقیر کو کسی طرح سے بھی سکون نہیں مل رہا تھا۔ جب آتی رات گزر گئی تو فقیر ہاتھ میں بیلچہ لے کر اس قبر کی طرف روانہ ہوا، اور سب کی نظریں بچاتے ہوئے چھپتے چھپاتے وہ اپنی محبوبہ کی قبر تک پہنچ گئے اور قبر کو کھود کر شہزادی کی لاش کو باہر نکالا۔ پھر قبر کو دوبارہ بند کرنے کے بعد شہزادی کی لاش کو اٹھا کر اپنے خیمے کی طرف لوٹ آئے۔ کٹیا میں پہنچ کر شہزادی کو دیوار کے ساتھ لگا کر بٹھا دیا اور خود اس کے سامنے بیٹھ کر اس کا دیدار کرنے لگے۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ وہاں سے ایک بوڑھے حکیم کا گزر ہوا۔ وہ بوڑھا حکیم بلک شہر میں آیا تھا، لیکن شہر کا دروازہ بند ہونے کی وجہ سے وہ ادھر ادھر بھٹک رہا تھا۔ وہ اسی بات سے پریشان تھا کہ شہر کا دروازہ تو بند ہے، لیکن وہ رات گزارنے کے لیے کہاں جائے۔ اچانک اس کی نظر ایک جھونپڑی پر پڑی جس سے روشنی نکل رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ ضرور یہ کسی درویش کا آستانہ ہوگا۔ وہ اسی جھونپڑی کی طرف روانہ ہو گیا۔ جھونپڑی کے باہر قدموں کی آہٹ سنی تو ادھم فقیر نے سوچا کہ شاید بادشاہ کے سپاہی آ گئے ہیں۔ یہ خیال آتے ہی ادھم فقیر اپنی جھونپڑی کے تہہ خانے میں چلے گئے۔ بوڑھا حکیم جھونپڑی میں داخل ہوا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تو سامنے نظر آیا کہ ایک خوبصورت نوجوان لڑکی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی ہے۔ حکیم یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ اتنی حسین و جمیل لڑکی یہاں کیسے، لیکن جب اس نے اس کا معائنہ کیا اور جب اس کی نبض کو دیکھا تو اسے علم ہوا کہ اسے تو ایک خطرناک بیماری ہے۔ بوڑھے حکیم نے نشتر دے کر اس شہزادی کا تھوڑا سا خون نکال دیا اور شہزادی نے اپنی آنکھیں کھول دی اور شہزادی نے اس مرض سے چھٹکارا پا لیا۔ جب شہزادی کی آنکھیں کھلی تو شہزادی اپنے سامنے ایک اجنبی کو دیکھ کر گھبرا گئی۔ پھر شہزادی نے بوڑھے حکیم سے پوچھا کہ بابا سچ سچ بتاؤ، میں یہاں پر کیسے آئی؟ بوڑھا حکیم بولا، بیٹی مجھے کچھ بھی معلوم نہیں، میں تو اس شہر میں آیا تھا لیکن شہر کا دروازہ بند تھا۔ رات کافی گزر چکی تھی اور میں اسی خیال میں تھا کہ کسی جگہ پر رات گزاروں۔ دور سے مجھے اس جھونپڑی کی روشنی دکھائی دی تو میں اسی جھونپڑی کی طرف چلا آیا۔ اس جھونپڑی میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں جھونپڑی کے مالک کو دیکھ رہا تھا کہ اچانک تمہارے جسم پر میری نظر پڑی۔ میں نے تمہاری نبض کو چیک کیا تو تمہارے مرض کا پتہ چل گیا۔ میں نے تمہارا علاج شروع کیا اور اللہ کے کرم سے تمہیں شفا مل گئی۔ میری داستان تو بس یہی ہے، لیکن اب تم اپنا بتاؤ کہ تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو اور تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ بوڑھے حکیم اور شہزادی کے درمیان یہ باتیں ہو رہی تھی کہ ادھم فقیر نے ایک طرف سے سر نکال کر دیکھا کہ یہ کیسی آواز ہے اور کون بات کر رہا ہے۔
جب ادھم فقیر نے ایک سفید داڑھی پاکیزہ لباس والے ایک بوڑھے آدمی کو دیکھا تو وہ فوراً باہر نکل آئے اور بوڑھے حکیم سے سلام کر کے ان کے سامنے بیٹھ گئے۔ بوڑھا حکیم سمجھ گیا کہ شاید یہی صاحب خانہ ہیں، یہ سوچ کر ان سے حال دریافت کیا۔ پھر درویش قلندر نے سارا حال کہہ سنایا۔ بوڑھا حکیم یہ سن کر کچھ دیر تو بیٹھا رہا اور سوچتا رہا، پھر اسے تسلی دی کہ اللہ بہتر کرے گا۔ پھر شہزادی اور ادھم فقیر کی رضامندی سے ان دونوں کو شادی کے رشتے سے منسلک کر دیا۔ جب صبح ہوئی تو ادھم فقیر اور شہزادی سے اجازت لے کر وہ شہر میں چلے گئے۔ ادھم فقیر اور شہزادی جو اب میاں بیوی بن چکے تھے وہ اسی جھونپڑی میں رہنے لگے، اور کچھ ہی عرصے کے بعد اللہ پاک نے انہیں ایک پیارا سا بیٹا عطا کیا۔ لڑکا ماں کی طرح بہت خوبصورت اور ذہین تھا۔ ان دونوں نے اس بچے کا نام ابراہیم رکھا اور دل و جان سے اس کی پرورش کرنے لگے۔ جب لڑکا کچھ بڑا ہوا تو اسے مدرسے میں داخل کروا دیا تاکہ وہ تعلیم حاصل کر سکے۔ ایک دن سیر کرتے کرتے بلخ کے بادشاہ کا اس مدرسے کے قریب سے گزر ہوا جہاں ابراہیم بن ادم تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ بادشاہ کا یہ دستور تھا کہ جب بھی کسی مکتب کے قریب سے گزرتا تو مکتب کا دورہ ضرور کرتا اور مکتب کے بچوں اور مولویوں کو انعام دیتا اور بچوں کو اپنے سامنے چھٹی دلواتا۔ چنانچہ اس بار بھی انہوں نے ایسا ہی کیا، لیکن جب چھٹی کے دوران ان کی نظر ابراہیم پر پڑی تو بادشاہ دل و جان پر اس کے حسن پر فدا ہو گئے، کیونکہ اس بچے کے اندر اسے اپنی بیٹی کا عکس نظر آیا۔ بادشاہ نے بچے کو اپنے قریب بلایا، پیشانی چومی اور پھر اپنے ساتھ گھوڑے پر بٹھا کر محل کی طرف چل پڑا۔ پھر بادشاہ نے ایک مولوی صاحب سے پوچھا کہ یہ کس کا بیٹا ہے؟ مولوی نے بتایا کہ یہ ایک فقیر قلندر کا بیٹا ہے جو خود اسے ہر روز صبح مدرسے میں لاتے ہیں اور چھٹی کے وقت لے جاتے ہیں۔ پھر بادشاہ نے کہا کہ میں اس بچے کو اپنے ساتھ محل میں لے جاتا ہوں، جب اس کا باپ آئے تو اسے تسلی دینا اور میرا پتہ بتا دینا۔ مولوی صاحب نے کہا، بادشاہ سلامت، بہت اچھا۔ بادشاہ اس لڑکے کو لے کر محل میں پہنچ گیا اور اپنی ملکہ کے سامنے پیش کر کے بولا، اس بچے کی شکل ہماری مرحوم بیٹی کے ساتھ کتنی ملتی جلتی ہے۔ ملکہ نے جب اس بچے کو دیکھا تو اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور اسے لاڈ پیار کرنے لگی۔ اور ادھر جب درویش قلندر اپنے بچے کو لینے کے لیے مدرسے میں پہنچے تو مولم نے دور سے دیکھا تو دوڑتا ہوا ان کے قریب آیا اور سارا حال انہیں سنا دیا۔ یہ سن کر وہ درویش قلندر پریشان نہیں ہوئے بلکہ سیدھے بادشاہ کے محل میں پہنچ گئے۔ بادشاہ انہی کا منتظر تھا۔ بادشاہ نے ادھم فقیر کو کافی عرصے کے بعد دیکھا تھا لیکن پھر بھی پہچان لیا۔ بادشاہ نے انہیں عزت اور احترام کے ساتھ اپنے پاس بٹھایا۔ ادھم فقیر نے بادشاہ سے کہا، میں اپنے بیٹے کو لینے کے لیے آیا ہوں کیونکہ اگر اس کی ماں اسے نہیں دیکھے گی تو پریشان ہوگی۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو بادشاہ کا دل پگھلنے لگا اور بادشاہ نے پوچھا کہ اس کی ماں کا نام کیا ہے اور وہ کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے، خدا کے واسطے مجھے سچ سچ بتائیے۔ ادھم فقیر نے بنا کسی خوف اور ڈر کے سارا واقعہ بادشاہ کے سامنے بیان کر دیا۔ بادشاہ نے جب یہ سنا کہ اس کی بیٹی زندہ ہے تو فوراً سجدے میں گر پڑا اور اللہ کا شکر ادا کیا اور خوشی کے ساتھ دوڑتے ہوئے اپنی ملکہ کے پاس آئے اور یہ خوشخبری ملکہ کو بھی سنائی۔ بادشاہ یہ سن کر فوراً سواری پر سوار ہو گیا، اپنے ساتھ ادھم فقیر کے بیٹے اور اپنی ملکہ کو بھی ساتھ لے لیا اور شادیانے بجاتے ہوئے اس جھونپڑے کی طرف چل پڑا۔ جب شہزادی نے اپنے ماں باپ کو آتے ہوئے دیکھا تو جلدی سے سامنے آئی اور ادب بجا لا کر انہیں سلام کیا اور خوشی کے مارے اپنے ماں باپ کے قدموں میں گر پڑی۔ بادشاہ اور ملکہ نے اٹھا کر اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا اور کافی دیر تک خوشی کے آنسو بہاتے رہے اور پھر شہزادی کو لے کر خوشی خوشی محل میں آ گئے۔ بادشاہ نے اپنے داماد اور اپنی بیٹی کے لیے ایک بڑی جاگیر اور علاقہ عطا کیا، لیکن ان دونوں میاں بیوی نے اسے قبول نہیں کیا۔ شاہانہ زندگی گزارنے کی بجائے فقیری کی زندگی کو پسند کیا۔ پھر بادشاہ نے ادھم فقیر اور اپنی بیٹی کی اجازت سے ادھم فقیر کے بیٹے کو اپنا ولیعہد بنا لیا کیونکہ بادشاہ کا کوئی بیٹا نہیں تھا۔ پھر کچھ ہی عرصے کے بعد بادشاہ دنیا سے چل بسے اور ابراہیم بن ادم اپنے نانا کی جگہ پر تخت نشین ہو گئے۔ وہ بہت عقل مندی کے ساتھ بادشاہت کو چلاتے رہے لیکن ان کا دل اس بادشاہت کی طرف بالکل بھی نہیں تھا۔ اس کی زندگی بھی اپنے باپ کی طرح درویشی اور فقیری کی طرف مائل تھی۔ فقیروں اور درویشوں کی وہ بہت عزت اور احترام کرتے تھے۔ ایک رات وہ اپنے کمرے میں سو رہے تھے کہ اچانک کمرے کی چھت ہلنے لگی۔ انہوں نے اچانک پکار کر پوچھا کہ چھت پر کون چل رہا ہے؟ جواب ملا کہ ایک اونٹ گم ہو گیا ہے، اسے تلاش کر رہا ہوں۔ سلطان نے خفا ہو کر کہا، ارے احمق، چھت پر اونٹ کیسے ملے گا؟ جواب ملا، اے غافل انسان، خدا بڑا قادر مطلق ہے، اگر وہ چاہے تو اونٹ کو کسی حکمت عملی کے ذریعے چھت پر پہنچا سکتا ہے، لیکن تو جو شاہی بستر پر سو رہا ہے اور شاہی زندگی عیاشی سے گزار رہا ہے اور خدا کو تلاش کرتا پھر رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسی نادانی ہے؟ یہ آواز آئی اور پھر وہ آواز خاموش ہو گئی، لیکن یہ بات سلطان کے دل میں اتر گئی۔ اسی وقت اٹھے اور تمام شاہانہ لذتوں سے منہ پھیر لیا۔ راستے میں ایک چرواہا ملا، اپنا قیمتی شاہانہ لباس اسے دے دیا اور اس کا پھٹا پرانا لباس خود پہن لیا اور وہاں سے چلتے چلاتے
निशापुर में आकर एक गार में रहने लगे। जब सुल्तान महल से निकले थे तब वो कुछ अरसे के लिए एक दरिया के किनारे पर रहने लगे थे। आपके दरबारी और वज़रा आपकी तलाश में पीछे पीछे वहाँ पर आ पहुँचे। उस वक़्त आप अपने कुर्ते को, जो कि मामूली सी हालत का था और खस्ता हालत में था, उसे सी रहे थे। जब लोगों का मजमुआ अपने करीब आते हुए देखा तो आपने लोगों से पूछा कि तुम लोग कौन हो और कहाँ से आए हो। लोगों ने हकीकत से आगाह करते हुए कहा, हजूर आप महल में वापस तशरीफ़ ले चलें। लेकिन आपने फरमाया कि नहीं, मैं कभी भी दोबारा महल में नहीं जाऊंगा। जब दरबारी इसरार करने लगे तो उन्होंने अपने हाथ में ली हुई सुई दरिया में फेंक दी और कहा कि अगर तुम मेरी इस सुई को वापस ला सकते हो तो मैं तुम्हारे साथ दरबार में चलूंगा। उन सब ने बहुत कोशिश की लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ और हजरत वापस जाने पर आमादा ना हुए। और फिर आपने दरिया की तरफ इशारा करके फरमाया, ऐ दरिया की मछलियों, मेरी सुई जिसके पास है वो मुझे लाकर वापस दे दे। इतना कहना था कि दरिया के किनारे पर बेशुमार मछलियां आईं और सबके मुंह में सोने की सुइयां थी, जबकि एक मछली के मुंह में आपकी सुई थी। हजरत ने अपनी सुई को वापस ले लिया और आए हुए लोगों से कहा कि मुझे बादशाहत की जरूरत नहीं, इसलिए तुम लोग वापस जाओ और जिसे मुनासिब समझो उसे अपना बादशाह बना लो। सब लोग बहुत हैरान और परेशान हुए और नाउम्मीद होकर वहाँ से वापस हो लिए। एक दफा आपसे किसी आदमी ने पूछा कि आप किसके बंदे हैं। उन्होंने जब ये सुना तो वो खौफ से कांपने लगे और बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। फिर जब थोड़ी देर के बाद उन्हें होश आया तो वो कांपती हुई आवाज़ में बोले कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। फिर वो आदमी बोला, लेकिन जब मैंने पहले पूछा था तो आपने ये जवाब क्यों नहीं दिया। फिर उन्होंने जवाब दिया, क्योंकि मुझे खौफ था, अगर मैंने अपने आप को अल्लाह का बंदा कहा और अल्लाह ने हक़ बंदगी तलब की तो मैं क्या जवाब दूंगा, और इससे इनकार की भी जुर्रत नहीं थी। एक रात वो दरवेशों के साथ एक ऐसी जगह से गुजरे जहाँ पर बेशुमार लकड़ियाँ पड़ी हुई थी। उन दरवेशों ने कहा कि आज रात यहीं पर गुजार लेते हैं इन लकड़ियों को जलाकर। हजरत ने जब ये सुना तो दरवेशों की बात मान ली और उसी जगह पर आग जलाकर बैठ गए। उन्होंने वहाँ पर रोटी पकाई और लुकी सूकी खाने लगे और फिर हजरत अपनी नमाज में मशगूल हो गए। उन दरवेशों में से एक ने कहा, काश कि अल्लाह ताला हमें गोश्त भेज देता तो हम इसे भूनकर खा लेते। हजरत ने यह सुन लिया। वो सलाम फेरने के बाद बोले, खुदा इस पर कादिर है कि वो तुम्हारे लिए हलाल गोश्त भेज दे। ये कहा और फिर अपनी नमाज में मशगूल हो गए। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक शेर के गुर्राने की आवाज़ आई। जब उन्होंने पलट कर देखा तो क्या देखा कि एक शेर अपने मुंह में एक हिरन को दबोचे हुए आ रहा है। वो हिरन इतनी जख्मी हो चुकी थी कि अब चल फिर नहीं सकती थी। दरवेशों ने शेर पर हमला किया तो शेर अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग गया और हिरन को वहीं पर छोड़ दिया। दरवेशों ने उस हिरन को ज़िबा किया और उसके कबाब बनाकर खाने लगे। लेकिन अल्लाह के उन दरवेश बुजुर्ग ने इसमें से कुछ भी नहीं लिया, बल्कि सुबह तक वो नमाज में मशगूल रहे। वो अल्लाह ताला की बहुत इबादत किया करते थे। रात भर नमाज अदा करने के शौक में एक दफ़ा वो मस्जिद बैतुल मुक़द्दस में पहुँचे और वहाँ पर अपने आप को एक बोरी में छुपा लिया, क्योंकि वहाँ पर रात ठहरने की किसी को इजाज़त नहीं थी। मस्जिद को खाली करवा कर जब लोग सारे बाहर चले गए और मस्जिद को बाहर से ताला लगा दिया। जब कुछ रात गुजर गई तो दरवाज़ा अपने आप खुल गया और एक सफ़ेद पोश बुजुर्ग अंदर दाखिल हुए, जिनके साथ 40 लोग और भी थे। उन 40 के 40 लोगों ने उन बुजुर्ग के पीछे नमाज अदा की। नमाज पढ़ने के बाद वो बुजुर्ग अपना चेहरा फेर कर बैठ गए और उन 40 लोगों की तरफ देखने लगे और वो तमाम शख्स उनकी तरफ मुंह करके बैठे आपस में बातें करने लगे। उनमें से एक ने कहा कि आज की रात यहाँ पर कोई और आदमी भी मौजूद है। उन नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, यहाँ पर इब्राहिम बिन आदम हैं, क्योंकि 40 रोज से उसे नमाज में सुकून नहीं मिल रहा। इसलिए ये बात सुनकर अपने बोरिये से बाहर निकले और इन बुजुर्ग के सामने आकर बैठ गए और कहा, ए हजरत, आपने जो कुछ भी फरमाया है वो बिल्कुल ठीक है, और अब ये भी बता दीजिए कि मुझे नमाज में सुकून क्यों नहीं मिल रहा। फिर उन बुजुर्ग ने बताया कि फला दिन तुमने बाजार से एक खरमा खरीदा था। उस खरमा फरोश से तोलने में एक खरमा ज़मीन पर गिर गया था और तुमने ये समझकर कि वो खरमा तुम्हारा है, तुमने उसे उठा लिया और खा लिया था, और इसीलिए तुम्हें नमाजों में मज़ा नहीं मिल रहा। हज़रत इब्राहिम बिन आदम ने जब ये सुना तो वो फ़ौरन बसरा रवाना हो गए और इस खरमा फरोश से मिलकर उनसे माफ़ी चाही। खरमा फरोश ने उनसे माफ़ी मांगने का सबब पूछा। आपने जो कुछ भी वाक़या था वो सब बयान कर दिया, लेकिन उस खरमा फरोश के दिल पर वो बात ऐसी लगी कि उसने दुकान ही बंद कर दी और वो अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गया। हज़रत इब्राहिम बिन आदम में आजिज़ी और इनकसारी कूट कूट कर भरी हुई थी। एक दफ़ा किसी आदमी ने उनकी खिदमत में आकर कहा कि हज़रत, मुझे कोई नसीहत फरमा दीजिए। आपने फरमाया कि जो बंद है उसे खोलो और जो खुला है उसे बंद कर दो। वो आदमी कहने लगा, हज़रत मैं समझा नहीं। आपने फरमाया कि रुपए की जो थैली बंद है उसे खोलो, और फिर फरमाया ज़ुबान जो खुली है इसको बंद कर दो।
اور پھر فرمایا جب تم اپنی بیوی کو بیوہ اور فرزندوں کو یتیم اور خود کو کتے کے برابر نہیں سمجھو گے تو ہرگز یقین مت رکھنا کہ تم اللہ کی صف میں بیٹھو گے۔ اللہ والوں کی صف میں بیٹھنا یہ بڑا مشقت والا کام ہے۔ حضرت ابراہیم بن آدم کے 2 کامل خلیفہ تھے۔ آپ کو آخری وقت میں کسی جگہ بھی قرار نہیں ملتا تھا اور آپ لوگوں سے چھپے چھپے رہتے تھے۔ بعض کہتے ہیں کہ بغداد میں اور بعض کہتے ہیں کہ شام میں، لیکن زیادہ تر سنا جاتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے مقبرے کے پاس ایک غار تھا اور اسی غار میں آپ رہا کرتے تھے اور اسی جگہ پر آپ عبادت کیا کرتے تھے اور اسی جگہ پر آپ نے وفات پائی۔ مشہور ہے کہ آپ کا جب وصال ہوا تو ایک غیب سے آواز آئی کہ یہ اللہ کا بندہ تھا اور اللہ کی محبت میں ہی دنیا سے چلا گیا۔ لوگوں نے جب یہ سنا تو لوگ بہت حیران ہوئے اور پھر پتہ چلا کہ ابراہیم بن آدم کا وصال ہو گیا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ واقعہ اچھا لگا ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔